ناظرین، میں ہوں عائشہ شاہد اور آپ دیکھ رہے ہیں پی ایس اے ڈیجیٹل نیوز چینل. آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی بریکنگ نیوز. کیا آپ کو کس چیز کی سزا دی گئی؟ ہماری عظیم قائد آپ کو دنیا بھر کے اسلام کا پرامن چہرہ دکھانے کی سزا دی گئی، آپ کو امریت سے لڑنے کی سزا دی گئی، آپ کو سوات میں پرچم لہرانے کی سزا دی گئی، آپ کو دہشت گردوں کو للکارنے کی سزا دی گئی.